ویڈیو بن جائے گا. سینڈ کراش اور سیمنٹ اور واٹر کا جو ہے مکسچر ہوتا ہے اس کو کنکریٹ بولتے ہیں. وہ ہم سے آپ زیادہ اچھا طریقے سے جانتے ہیں. اس کے جو ریشہ استعمال ہوتی ہے کنکریٹ کی 104 کی استعمال ہوتی ہے. کنکریٹ مکسنگ کے بعد اس کو یہ ویبریشن ٹیبل ہے, ویبریشن ٹیبل کے اوپر اس کو رکھتے ہیں مولڈ کو. اس کے اندر کنکریٹ ڈال جاتی ہے رنگ ڈال کر. ہاں جی کمپیکشن ویبریشن دیتے ہیں نا آپ, بڑا سا جو ہے مکسچر ہوتا ہے اس کو کنکریٹ بولتے ہیں. وہ ہم سے آپ زیادہ اچھا طریقے سے جانتے ہیں. اس میں جو ریشو استعمال ہوتی ہے کنکریٹ کی 104 کی استعمال ہوتی ہے. کنکریٹ مکسنگ کے بعد اس کو یہ ویبریشن ٹیبل ہے, ویبریشن ٹیبل کے اوپر اس کو رکھتے مولڈ کو. اس کے اندر کنکریٹ ڈال جاتی ہے رنگ ڈال کر. کمپیکشن ہاں جی کمپیکشن ویبریشن دیتے ہیں نا آپ, بڑا سا